پہ بھی میں کرم میں میرے آقا کرنا تمہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و امن والہ کے لئے تمام حمدیں تمام سنائیں اور اس کے پیارے معبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برگاہ بے کسپنا کے اندر ہدیت سلام عرض کرنے کے بعد میرے دوستو جس طرح آپ کو معلوم ہیں کہ سفر المظفر کا ماہ مقدس شروع ہو چکا ہے اور اس کی آیقم تو اس حوالے سے سب سے پہلے آپ کو یہ خبر ہونی چاہیے اسلامی سال کا آغاز محرم الحرام سے ہوتا ہے پھر جس طرح محرم الحرام ختم ہوتا ہے تو دوسرا مہینہ سفر کا مہینہ ہوتا ہے اور سفر کے مہینے کے اندر مختلف لوگوں کی توہمات مختلف لوگوں کا برا خیال کرنا اور مختلف لوگوں کا توہم پرستی بہت زیادہ مشہور ہے اس مہینے کے آتے ہی لوگ یہ کہتے ہیں یہ بلاؤں کا مہینہ ہے یہ مصیبتوں کا مہینہ ہے کاروبار کرو گے تو نقصان آ جائے گا اگر شادی کر لو گے درمیان میں نکاح تمہارا ٹوٹ جائے گا وہ شادی بالکل چل نہیں سکے گی میرے دوستو اس طرح کے تمام توہمات لوگوں کے اندر بہت زیادہ مشہور ہیں شہروں کے اندر تو کم ہوتے ہیں لیکن دیہاتوں کی طرف بہت زیادہ ہوتے ہیں یہاں تک اگر کسی نے نکاح اور شادی کا سلسلہ سفر کے اندر شروع بھی کیا ہو تو ان کے لوگ جا کر اس ڈیٹ کو کینسل کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم سفر کے مہینے کے بعد شادی کر لیں گے اس طرح کے تمام تر توہمات پائے جاتے ہیں میرے دوستوں سب سے پہلی بات میں آپ کو عرض کرنے جا رہا ہوں قرآن مجید فرقان حمید پورے قرآن پاک کے اندر اور پھر تمام احادیث مبارکہ کے اندر اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کی مبارک زندگی کے اندر اس طرح کی کوئی بھی چیز نہیں ملی کفار اور مشرقین جو تھے وہ اس طرح کے بدفیلیاں لیتے تھے اس طرح کے توہمات لیا کرتے تھے لیکن اسلام کے اندر اسی طرح دوہمات لینا اس طرح بدفیلی لینا بدشگونی لینا منع ہے میرے کریم معبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں سے منع کرا دوسری بات یہ آگئی کہ لوگ کہتے ہیں کہ اس ماہ مقدس کے اندر نکاح کرنے سے روکتے ہیں کہ آپ نکاح نہ کریں تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دو شادیوں کا تذکرہ اس مہینے کے اندر آتا ہے ایک حضرت زینب خزیمہ رضی اللہ عنہ اور ایک حضرت بن رضی اللہ عنہ کا نکاح میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا اور وہ امہات المومنین بنی اور پھر اس طرح بھی نہیں ہوا کہ اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے آخر وقت تک وقت نہ گزارا ہو درمیان میں رشتہ ٹوٹ گیا ہو اس طرح کی کوئی بات بھی نہیں ہے وہ رشتہ بھی آخر تک کامیاب رہا اور میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس مہینے کے اندر شادی کر لی تو اس کے بعد اس طرح کی توہمات لینا یہ بہت برا ہے میرے دوستو نکاح کے حوالے سے میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک فرمان موجود ہیں پہلی بات یہ ہے کہ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیک سال بیوی جو ہے وہ آدھا ایمان ہے اور پھر آدھا ایمان یہ ہے کہ تم رب کریم سے ڈرتے رہنا اس طرح اللہ تعالیٰ تم پر کرم اور فضل فرماتا رہے اور پھر میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح کے حوالے سے یہ بھی فرمان موجود ہے کہ نکاح میری سنت ہے اور جو اس سنت سے منہ مو موڑے گا فرمایا کہ وہ ہم میں سے نہیں ہوگا یہ تمام تر فرمان میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے موجود ہیں تو اس کے بعد کوئی ایسی بدفیلی لینا اور اس کے بعد کوئی بدشگونی لینا سے اسلام بہت زیادہ سختی سے منع کرتا ہے پھر مسلم شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ سے فرماتے لا ولا ولا حامت ولا سفر میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہ اللہ کے حکم کے بغیر ایک شخص سے بیماری دوسرے شخص تک منتقل ہو سکتی ہے اور نہ بدشگونی یعنی کہ پرندوں کے ساتھ بدشگونی لی جاتی تھی اگر وہ کوئی کام کرنا چاہتے تو پہلے پرندوں کو اڑاتے اگر وہ دائیں طرف سے اڑ کر چلا جاتا تو کہتے کہ یہ کام کر لو اگر وہ بائیں طرف سے جاتا تو کہتے یہ کام نہ کرو اور اسی طرح میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سفر کے اندر بھی بدشگونی نہ لگا جب میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کے ساتھ فرمایا ولا سفر فرمایا سفر کے اندر کوئی بھی بدشگونی نہ لیا کریں اس میں کوئی بدشگونی نہیں ہے یہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے اور اس میں کرم اور فضل اسی طرح رب کریم کے چھمہ چھم امتیوں پر پرستے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام تر توہمات سے دور رکھے اور صراط المستقیم عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے آمیندہ